تمام حضرات محمد الرقیم کے ساتھ آقا کی ذات اور جس پر درود پاک پڑھنا آپ لوگوں کو سمجھ آئے اچھی لگے اور نیند بھی نہ آ رہی ہو تو پھر بلند آواز سے کہیے گا سبحان اللہ، ایک دم ذرا کہہ کے دکھائیں سبحان اللہ۔ میں نے اس ذات پہ پڑھنے کی جسارت کی ہے، جس کے دامن پہ فرشتوں نے عبادت کی ہے۔ میں نے اس ذات پہ پڑھنے کی جسارت کی ہے۔ اور اس خوبصورت نعت میں سے صرف دو شعر جیسے کہ حکم ہوا ہے، اور جو اس شعر کو سن کے سب سے اونچی آواز میں سبحان اللہ کہے میرے اللہ اس کو اسی مہینے ہی مدینے کا سفر کرا دے۔ ذرا شعر کو توجہ سے سنیں پھر کہیے گا سبحان اللہ۔ کس کی جو کس کی جو پڑھنے لگا ہوں آپ کی آواز خود بخود چار گنا بڑھ جائے گی، توجہ سے ضرور سنیے گا۔ اللہ زیارت کی ہے،